أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں اور معزز سامعین اور ناظرین، آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں اپنے پروگرام صبح ہدایت میں. میری طرف سے آپ کی میزبان سحر حسین کی طرف سے آپ کو بہت السلام علیکم. امید ہے کہ آپ جہاں ہوں گے خیریت سے ہوں گے، صدقہ محمد و آل محمد خوش و خرم ہوں گے. جی ناظرین، السلام علیکم. ظفر ہاشمی آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور پیش کیا جا رہا ہے پروگرام صبح ہدایت. آج جو ہے فروری کی 24 تاریخ ہے، منگل کا روز ہے اور جماعتی الاول کی جو ہے 5 ہے، اور یہاں کا مانچسٹر اور اس کے گرد و نواح کا جو درجہ حرارت ہے آج، وہ بھی آج 5 ہے. موسم جو ہے بادل ہے، ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے. امید کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی ہوں گے اللہ کے فضل و کرم سے خیریت سے ہوں گے، اور یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ دنیا کی کسی بھی مصیبت میں آپ نہ آئیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو تمام جو دنیاوی آفات ہیں اس سے محفوظ رکھے اور اپنا رحم و کرم آپ پہ ہمیشہ، اس کا سایہ جو ہے آپ پہ ہمیشہ قائم و دائم رہے. تو ناظرین، جیسے آپ جانتے ہیں کہ پروگرام کا جو آغاز ہے وہ حدی عقیدت سے کیا جاتا ہے، تو سب سے پہلے میں آپ کی خدمت میں حدی عقیدت جو ہے وہ پیش کرنے جا رہا ہوں کہ آج کیونکہ بس سلسلہ مناسبت ولادت بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا سلسلہ جو ہے وہ شروع ہے، آج پروگرام جو ہے اسی پہ ہوگا، اور اسی سلسلے میں میں ایک سلام جو ہے وہ پیش کرنے جا رہا ہوں. تو سماعت فرمائیے گا آج کا سلام. برد شہر کی گلیوں میں گزر زینب کا، برد شہر کی گلیوں میں گزر زینب کا، گزر زینب کا. پشت عابد پہ ہے تحریر سفر زینب کا، سفر زینب کا. پشت عابد پہ ہے تحریر سفر زینب کا، سفر زینب کا. خون شبیر کی ہر بوند کا مقروض بشر، خون شبیر کی ہر بوند کا مقروض بشر، خون شبیر ہے مقروض مگر زینب کا، مگر زینب کا. خون شبیر ہے مقروض مگر زینب کا، مجھے زینب کا. یہ الگ بات ہے کہ محفوظ رہا دین رسول،
یہ الگ بات ہے کہ محفوظ رہا دین رسول، یہ الگ بات کہ لوٹا گیا گھر زینب کا. یہ الگ بات کہ لوٹا گیا گھر زینب کا. یہ گھر زینب کا لاش اکبر پہ حسین ابن علی کہتے ہیں، لاش اکبر پہ حسین ابن علی کہتے ہیں، کس نے چلنی کیا برچی سے جگر زینب کا، کس نے چھلنی کیا برچی سے جگر زینب کا، جس جگہ شام غریباں کی ہو مجلس برپا، جس جگہ شام غریباں کی ہو مجلس برپا، ذکر ہوتا ہے وہاں تا بے سحر زینب کا، ذکر ہوتا ہے وہاں تا بے سحر زینب کا، بیردا شام کی گلیوں سے گزر زینب کا، گزر زینب کا، پشت عابد پہ ہے تحریر سفر زینب کا، سفر زینب کا. تو ناظرین اور ناظرات، میرے عزیز دوستو بھائیو، یہ آپ کی خدمت میں تھا حدیث عقیدت بخدمت جناب بی بی سیدہ. اور اب پروگرام کو آگے چلانے کے لیے ہم چلتے ہیں دوسری طرف. جی جی، بہت شکریہ ظفر بھائی، آج بھی آپ نے ہمیشہ کی طرح بہت ہی خوبصورت کلام پڑھا، اور آج تو خاص طور پر جشن ہے، آج جشن ولادت بی بی سیدہ جناب زینب علیہ السلام کی ولادت کا دن ہے، اور آج ہم سب اس کو مل کر منانے والے ہیں. آپ بھی ہمارے ساتھ شرکت کیجئے گا، فون کالز جب آپ کے لیے کھول دی جائیں گی تو آپ ہمیں اس جشن کی مبارکباد ہم سے بھی لیجئے گا، اور ہم بھی آپ کو دیں گے. اور جو ہے آئیے اب آپ کو میں آج کے سیگمنٹ کے بارے میں
بتاتی ہوں کہ آج ہمارا سیگمنٹ ہے آج ہم کیا پکائیں گے اور آپ کی کوشش کرتی ہوں کہ آپ کی مدد کروں بہنوں کی مدد کروں اور اپنی بھی مدد کر لوں تھوڑی سی کہ کیا پکایا جائے بہت ہی بڑا مسئلہ ہے جیسا کہ ہمیشہ میں آپ سے کہتی ہوں کہ بہت بڑا مسئلہ ہے کھانے کا کہ کیا بنایا جائے اور پھر یہی نہیں کہ کیا بنایا جائے بلکہ اس میں سب گھر والوں کی جو پسند ہے اس کا بھی خیال رکھنا جو پڑتا ہے تو آج آپ کو میں بتانے والی ہوں چنے کی دال قیمہ چنے کی دال کے ساتھ قیمہ جو ہے وہ بہت ایک مزیدار اور ڈفرینٹ ڈش بن جاتی ہے چنے کی دال کے ساتھ آپ نے سبزی تو مختلف قسم کی سنی ہوگی اس کے علاوہ گوشت کے ساتھ بھی چنے کی دال چکن کے ساتھ بھی چنے کی دال اکثر بنائی جاتی ہے آج تھوڑی سی مجھے یہ ڈفرینٹ لگی منفرد لگی تھوڑی سی یہ ڈش اس لیے میں نے سوچا کہ آپ سے اس کو شیئر کر لوں اس کے لیے آپ کو قیمہ چاہیے ہوگا آدھا کلو چنے کی دال آپ کو چاہیے ہے 200 گرام ابلی ہوئی چاہیے آپ نے ابال لینا ہے چنے کی دال کو اور معاف کیجیے گا آئل آپ نے آدھا کپ لینا ہے ادرک اور لہسن کا پیسٹ بنا لیجیے 2 چائے کے چمچ لے لیں پیاز جو ہے وہ 2 عدد لیں اور اس کو کاٹ لیں اچھی طرح سے نمک 1.5 چائے کا چمچ یا اگر آپ کم یا زیادہ مناسبت جو پسند کرتے ہیں اس حساب سے آپ نمک کی مقدار رکھ لیجیے لال مرچ جو ہے 1.5 چائے کا چمچ آپ کو چاہیے ہوگا دھنیا 1 چائے کا چمچ اور زیرہ 1 چائے کا چمچ اور اس کے علاوہ گرم مسالہ 1 چائے کا چمچ ٹماٹر 3 سے 4 عدد ہمیں چاہیے ہرا دھنیا 2 کھانے کے چمچ چاہیے ہوں گے آپ اس کو باریک کاٹ لیجیے ہری مرچ 4 عدد چاہیے اس کو بھی آپ کاٹ لیں اس کی ترکیب کچھ اس طرح سے ہے بہت آسان سی ہے بہت جلدی آپ کی جو ہے اس میں آپ کو جو ہے دال کا ذائقہ بھی مل جائے گا اور ساتھ ساتھ آپ کو گوشت کی اگر شوقین ہیں گھر میں لوگ تو ان کو بھی اس کی ٹیسٹ جو ہے وہ اچھا لگے گا آپ کو یوں کرنا ہے کہ تیل جو ہے آئل جو ہے وہ آپ ایک پتیلی میں جو ہے یا دیگچی میں گرم کر لیں اور اس میں پیاز فرائی کر لیں پیاز اس طرح سے فرائی کرنے ہیں کہ وہ تھوڑا سے نرم ہو جائیں اب اس میں جو آپ کے پاس ادرک اور لہسن کی پیسٹ ہم نے 2 چمچ لی ہے اس کو ہم اس کے اندر مکس کر دیں گے اور اس کو فرائی کریں گے تقریباً 2 منٹ کے لیے آپ یاد رکھیے گا کہ جو آپ نے پیاز جو ہیں وہ آپ نے فرائی کیے ہیں ان کو آپ نے نرم کرنا ہے بہت زیادہ جو ہے اس کو براؤن نہیں کرنا ہے ہلکا جو ہے وہ ہلکا سا اس کو گولڈ کر لیں اور پھر اس کے اندر لہسن اور ادرک کا پیسٹ ڈال لیجیے اور پھر اس کے بعد آپ اس میں نمک ڈالیں پیسی لال مرچ ڈال لیجیے ہلدی ڈال لیجیے پسا زیرہ ڈال لیجیے دھنیا اور ٹماٹر جو ہیں وہ اچھی طرح کاٹ کر اس کے اندر ڈال دیں اس کے بعد 1 کپ پانی اس میں شامل کر لیں اور ڈھک کر پکائیں کہ جب آپ دیکھیں گے کیونکہ ہم نے قیمہ جو ہے اس کو گلانے کے لیے ہم نے اس کے اندر 1 کپ پانی ڈالا ہے اور آپ نے دیکھنا ہے کہ یہ قیمہ جو ہے وہ اس پانی کے اندر گل گیا ہے اس کو ڈھک دیں اور جب تقریباً تیار ہو جائے تو اس میں جو آپ کے پاس ہم نے ابلی ہوئی دال آلریڈی ابال رکھی ہے اس میں گرم مسالہ اور ابلی چنے کی دال جو ہے وہ شامل کر دیں اور اس کے بعد اچھی طرح اس کو مکس کیجیے اور اس کے بعد اس کو دم پر رکھ دیں دم پر رکھنے سے یہ ہوگا کہ آپ اس کی جو ایک دوسرے کے اندر جو اس کی جذب ہو جائیں گے قیمہ اور دال اور ٹیسٹ جو ہے اس کا وہ دال میں بھی قیمے کا اور باقی تمام مسالہ جات کا جو ٹیسٹ ہے وہ بھی دال میں آنے لگے گا آخر میں کٹا ہوا ہرا دھنیا اور کٹی ہوئی لال مرچ ڈال ہری مرچ ڈال کر آپ اس کو اچھی طرح سے جو ہے خوبصورتی سے پریزنٹ کریں ٹیبل پر رکھیں آپ کی مہمانوں کے لیے ایک بہت ہی خوبصورت سی ڈش ہوگی اور آپ اس کو نان کے ساتھ کھائیں روٹی چپاتی کے ساتھ کھائیں جس طرح بھی آپ اس کو پسند کریں چاولوں کے ساتھ کھانا ایک بہت ہی مزیدار اور لذیذ ڈش ہے توانائی سے بھرپور وٹامن سے بھرپور آپ کے بچوں کی صحت کے لیے بھی یہ بہت مفید ہوگی تو ناظرین آج تو یہ تھی ہمارے پاس ڈش آپ کے لیے یہ تھی چنے دال اور قیمہ کے ساتھ آپ آج اس کو ٹرائی کر کے دیکھیں آج نہیں تو کل ٹرائی کر کے دیکھ لیجئے گا امید ہے کہ آپ کو یہ ریسیپی پسند آئے گی اور اب ہمیں میرا خیال ہے کہ اب ہمیں جانا ہے ایک چھوٹی سی بریک کے لیے اور بریک کے بعد آپ سے مزید باتیں ہوں گی آج جشن ولادت حضرت بی بی زینب علیہ السلام کے بارے میں اور ان کے کردار کے بارے میں آج ہم جو ہے وہ اور اس کو جو ہے اس پہ روشنی ڈالیں گے وہ تو خود ایک سراپائے نور تھیں اور آج بھی ان کی نور سے جو ہے وہ ہماری زندگیاں جو ہیں ان کو روشن ہو جانا چاہیے نہیں اگر ہو چکی تو ہمیں چاہیے کہ ان کو روشن کر لیں حضرت بی بی زینب سیدہ علیہ السلام کی نور سے تو چلتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کی طرف اور ملتے ہیں بریک کے بعد